بڑے بڑے بکرے ہیں، یہ دونوں رسیاں باندھی ہیں نا، یہ زمان کے بکرے ہیں۔ السلام علیکم، آج نا 8 تاریخ ہے اور ہفتے کا دن ہے، شام کے 7 بجے ہیں، یہ ٹوٹل 5 جا رہے ہیں اسلام آباد میں جا رہے ہیں۔ یہ دو بڑے بکرے ہیں، یہ جا رہے ہیں زمان صاحب کے پاس اسلام آباد میں، اور اس کے علاوہ یہ ایک کجلا، اور یہ ٹوٹل 2 چھوٹے بکرے، یہ 3 جان جا رہے ہیں علی حسن کے پاس۔ چل رہا ہے، چلو لوڈ کر۔ یہ جو 2 بڑے بکرے نا، یہ جا رہے ہیں زمان صاحب کے پاس اسلام آباد میں جا رہے ہیں جانور۔ یہ کجلا بہت ہی سستا دے دیا ہے، اللہ پاک ان کے نصیب کریں۔ ایک جان لوڈ ہو گیا، کجلا بھی لوڈ ہو گیا، 2 بکرے بڑے بکرے بھی لوڈ کرو، 5 جان اسلام آباد جا رہے ہیں۔ یہ نا باندھی ہوئی ہیں ساتھ دونوں بکروں کی، زبان پہ اپنے بکروں کی نشانی رکھ لیں، اگلی ٹانگوں پہ یہ رسی باندھی ہوئی ہیں، اپنے بکرے بڑے لے کے جانے ہیں۔ یہ آخری 5واں بکرا لوڈ ہو رہا ہے، زور لا کے جانا، 2 آدمی مل کے لوڈ کر رہے ہیں۔ بس باندھ کر دے ٹیکی، بڑے بڑے بکرے ہیں، یہ دونوں رسیاں باندھی ہیں نا، یہ زمان کے بکرے ہیں۔ لوڈ ہو گئی گاڑی، اور یہ دیکھیں المدینہ کی گاڑی ہے، یہاں سے پورے پاکستان کے ہر شہر مال لیتے ہیں، راول پنڈی، اسلام آباد ہو گیا، لاہور، گجراوالا، گجرات، دینا چہلم، ان شہروں میں بھی مال بیچ رہتے ہیں۔ 279 گاڑی کا نمبر ہے، 279، یہاں سے پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچتے ہیں، ہمیں بالکل بے فکر ہو کے پیسے بھجوا کے ہم سے جہاں خریدے جا سکتے ہیں، المدینہ کی گاڑی پہ یہ جانا پہنچ جا رہے ہیں۔ السلام علیکم، آج نا 10 تاریخ ہے اور منگل کا دن ہے، شام کے 7 بجے ہیں، یہ بکرا گجرات میں جا رہا ہے سلمان صاحب کے پاس۔ چل رہا ہے، چلو لوڈ کرو، یہ نعت کوچ کی گاڑی، اسی گاڑی پہ لوڈ کروا دیتے ہیں، قربانی والا بکرا یہ گجرات جا رہا ہے، ڈگی کھل چکی اسی کے اندر، ابھی لوڈ کروا دیتے ہیں۔ یہ سلمان صاحب بکرا آپ نے دیکھ لیں، آپ کا بکرا گجرات کے لیے روانہ کر دی ہے، یہ باندھ گیا ہے، بس باندھ، ڈگی باندھ کر دیا، باندھ دیا ہے، آگے سے آپ کو دکھا دیتے ہیں، پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچتے ہیں، آگے سے دیکھیں گجرات، گاڑی کا نمبر ہے 237، ٹھیک ہے، آپ کو کنیکٹر کا نمبر بھیجتے ہیں، یہاں سے پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچتے ہیں، ہمیں بالکل بے فکر کے پیسے بھجوا کے نا ہم سے جہاں خریدا جا سکتا ہے، اسی گاڑی پہ گجرات بکرا جا رہا ہے سلمان صاحب کے پاس۔ السلام علیکم، آج 12 تاریخ ہے اور بدھ کا دن ہے، رات کے نا 10 بجے ہیں، یہ 2 بکرے جا رہی ہیں لاہور میں خالد صاحب کے پاس، قربانی والے بکرے ہیں دونوں کے دونوں، یہ خالد صاحب کے پاس جا رہے ہیں، ہمارے بہت ہی اچھے کسٹمر ہیں، کسٹمر نہیں ہمارے، بس یوں سمجھ لیں گے بھائی ہیں، بس لے چلو، دونوں بکرے انہی کے پاس جا رہے ہیں، وہ پولیس میں ہیں لاہور میں جا رہے ہیں دونوں کے دونوں بکرے، بس لوڈ کر دیا ہے، کنوین پکڑا دیو، خالد صاحب آپ کے بکرے یہ دیکھ رہے ہیں کارو کرانے کے لیے ڈبے میں، ایک دوسرا، دونوں بکرے لاہور میں جا رہے ہیں، ہمارے بہت ہی اچھے کسٹمر ہیں، بھائی جیسے ہیں، انہی کے پاس میں جا رہے ہیں، انہی کے پاس جا رہے ہیں، بابا باندھ کٹے گی، ائی دو کھول نا، بس بات کر آرام نال، بس 6 بند کر دو، المدینہ کی گاڑی، اسی گاڑی پہ نا 2 بکرے جا رہے ہیں لاہور میں، خالد صاحب کے پاس لاہور میں جا رہے ہیں۔ اور سر آپ نے 2179 گاڑی ہے، اور سر آپ نے نا اس نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، 0307-69-91-586، آپ نے اسی نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، یہ دیکھیں 7-69-91-586، اسی نمبر پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے اور اپنے بکرے لے لینے ہیں، ٹھیک ہے سر، اور ہم نے آپ کا نمبر بھی گاڑی والوں کو دے دیا، وہ گاڑی والے آپ کو ہی اونلی بکرے دیں گے، المدینہ کی گاڑی ہے، بکرے جا رہے ہیں 2 لاہور میں، یہ جو اسے 2 ہیں یہ سیال کوٹ بھیجیں گے، سیال کوٹ۔ السلام علیکم، آج نا 10 تاریخ ہے اور سوموار کا دن ہے، 7 بجے ہیں شام کے، یہ بکرا نا کامران صاحب کے پاس جا رہا ہے، کامران صاحب یہ اپنا بکرا دیکھ رہے ہیں، ملتان میں جا رہا ہے، اگر ٹولو نا بکرے نو، بہت ہی بھائی ماشاء اللہ سے خوبصورت اور پیارا بکرا ہے قربانی والا،
ملتان میں جا رہا ہے، ملتان میں ابھی اس سائڈ سے گاڑی آئے گی، جیسے گاڑی آئے گی نا پھر یہ ہم لوڈ کر دیتے ہیں، لوڈ کروا دیں گے آپ کو، لوڈنگ کی ویڈیو بھی بھیجیں دکھائیں گے، پورے پاکستان کے ہر شہر مال بھیج دیں، ہمیں بالکل بے فکر ہو کے پیسے بھجوا کے نا ہم سے جہاں خریدے جا سکتے ہیں۔ یہ والا بکرا ہے بس، ٹھیک ہے، بہت ہی زبردست بکرا ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ گاڑی آ چکی ہے، اسی گاڑی پہ ابھی ہم لوڈ کرواتے ہیں، الجمشید کمپنی کی گاڑی ہے، پورے پاکستان کے ہر شہر مال بھیجتے ہیں۔ یہ بھائی گاڑی آ گئی ہے، ہم انہیں دونوں لوڈ کروا کے دکھا دینے ہیں۔ آئے بکرا ہے گا، لے چلو بکرا کا ٹرو، اگر بکرا ٹرو ڈگی نہ لو، لے چلو لے چلو لے چلو، بس لوڈ کر دیا، کھلی ڈگی آرام سکون سے جائیں گا۔ یہ ملتان میں جا رہا ہے کامران صاحب کے پاس، اور ان کا ایک بیٹا ہے عمر، انہوں نے بھی پرچیزنگ کی ہے، بس باندھ کر دے ڈگی۔ الجمشید کی گاڑی ہے، یہاں سے پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچتے ہیں۔ بکرے بہت ہی مہنگے ہو رہے ہیں، جنہوں نے لینے لے لیں، بلکہ ابھی کیا لینے، ابھی تو بہت مہنگے ہو چکے ہیں۔ صرف 7 گاڑی کا نمبر ہے، اونلی 7 ملتان۔ بکرے بہت ہی زیادہ مہنگے ہو چکے ہیں، جنہوں نے لینے ہیں وہ ابھی لے لے، مجھ سے رابطہ کر لے، آرڈر دے دے، میں ان کے لیے لے کے ان کو بھجوا دوں گا، مگر ابھی بہت ہائی ریٹ ہے بکروں کے۔ السلام علیکم، آج نا 4 تاریخ ہے اور منگل کے دن ہے، شام کے 7 بج گئے ٹوٹل نا، یہ 6 جان جا رہے ہیں اسلام آباد والی گاڑی پہ، چلے چلو لوڈ کرو۔ ایک یہ چھترا ہے، ایک وہ بکرا ہے، ٹوٹل 6 جان جا رہے ہیں اسلام آباد والی گاڑی پہ۔ یہ جو 4 بکرے نا، یہ جہلم اتریں گے فیضان بھائی کے پاس، فیضان بھی اپنے بکروں کی نشانی آپ لگا لیں، آپ نے یہی لے کے جانے ہیں، 4 بکرے جا رہے ہیں جہلم میں، دوسرے اسلام آباد میں۔ چھترا لوڈ ہو گیا، نو لوڈ کرو، چھ جانور کار کو جا رہے ہیں، 6 جانور، یہ 4 ہیں فیضان صاحب کے پاس جا رہے ہیں جہلم میں، 3 4 یہ 5ویں، یہ 6ویں بکرا ہے، 6 بکرے لوڈ ہو رہے ہیں اس گاڑی پہ، 6 کے 6 بکرے لوڈ ہو رہے ہیں، باندھ کر ڈگی، 6 کے 6 بکرے پہ 6 کے 6 جان جا رہے ہیں۔ المدینہ کی گاڑی آگے سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، المدینہ کی گاڑی ہے، یہ دیکھیں المدینہ، آگے سے بھی دکھا دیتا ہوں، راول پنڈی اسلام آباد، لاہور گجراوالا گجرات دینا جہلم، ان شہروں میں جاتی رہتی ہے گاڑی۔ 279 گاڑی کا نمبر ہے، یہاں سے پورے پاکستان کے نا ہر شہر مال بھیجتے ہیں، بالکل بے فکر ہو کے ہم سے ہم پرچیزنگ کر سکتے ہیں، ہمیں پیسے ایڈوانس بھجوا کے نا، ہمیں بالکل بے فکر ہو کے ہمیں پیسے بھجوا کے ہم سے جہاں خریدے جا سکتے ہیں۔ المدینہ کی گاڑی ہے، 6 جان جا رہے ہیں، 6 جانور اسلام آباد والی گاڑی۔ السلام علیکم، آج نا 14 تاریخ ہے اور جمعہ کا دن ہے، رات کے 10 بجے ٹوٹل 6 بکرے لاہور میں جا رہے ہیں۔ یہ والا بکرا دیکھیں، یہ ایک بندے کا آئے گا، یہ سینگ کے اوپر ایک لکھا ہوا ہے، اس سینگ کا نا یہ ایک ہو گیا، اور یہ 3 بکرے ایک ہی بندے کے عثمان کے ہیں، 3 بکرے، ایک یہ والا ہے اور ایک یہ والا ہے، یہ دیکھو سینگوں کے اوپر 3 لکھے ہوئے ہیں اور ایک یہ والا ہے، یہ ٹوٹل 3 بکرے ہیں عثمان کے، یہ لاہور میں جا رہے ہیں، 1 2 اور یہ 3، اور یہ ہیں علی بھائی کے 2، ایک یہ والا بکرا ہے، یہ سینگ کے اوپر علی بھی لکھا ہوا، 2 بھی لکھا ہوا ہے، اور یہ والا ایک سینگ کے اوپر 2 بھی لکھا ہوا ہے، اور 6 کے 6 بکرے یہ لاہور جا رہے ہیں۔ چل لیٹس لوڈ کرو، یہ رسے باندھ رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ رسوں کے ساتھ نا یہ باندھ دیں گے، یہ کافی سارے اور بھی باندھے ہوئے ہیں، ٹوٹل 18 بکرے جو کہ لاہور میں جا رہے ہیں، یہ دیکھیں رسے ان کے گلے میں رسے باندھے ہوئے ہیں، ابھی رات کے 10 بج گئے نا، تو یہ دیکھیں لاہور، اور گاڑی کا نمبر یہ والا ہے 0307 0307 69 91 586، اور یہ جو گاڑی ہے نا رات کو 12:20 پہ نکلے گی، ابھی یہ رات ابھی 10 بجے ہیں، اس لیے ہم ابھی لوڈ کروا رہے ہیں، باندھ رہے ہیں بس کے ساتھ، کیونکہ جو یہ 12:20 پہ نکلے گی نا رات کو، تو یہ کنیکٹر خود ہی لوڈ کر لیں گے ڈگیوں کے اندر۔ یہ دیکھیں ٹوٹل 18 بکرے ہیں، یہ ہر پاکستان کے ہر شہر مال بھیجتے ہیں، ہمیں بالکل بے فکر ہو کے پیسے بھجوا کے نا ہم سے جانا خریدے جا سکتے ہیں۔ رسیاں باندھ دیو، رسیاں سارے بکرے 18 لاہور جا رہے ہیں بھائی، المدینہ کی گاڑی ہے، یہ دیکھیں بس اسٹینڈ پہ ہوئے ہیں، ابھی پورے پاکستان کے ہر شہر مال بھیجتے ہیں ہم، ابھی یہ خود ہی لوڈ کر لیں گے کنیکٹر، ٹھیک ہے ہم جا رہے ہیں ابھی گھر میں، یہ ان کو بس کے ساتھ باندھ کے۔
السلام علیکم. آج نا 8 تاریخ ہے, ہفتے کا دن ہے, رات کے 10 بجے یہ ایک بکرا باسط صاحب کے پاس جا رہے گجر والا میں. باسط بھائی یہ بکرا دیکھ لیں, اور یہ نمکین گوشت والی دمبی چیک کریں, موٹی گوشت والی ہیں. اس طرح کی ہمارے پاس 100 دمبی کھڑی ہیں قربانی پہ لگنے والی, جس بھائی کو چاہیے مل جائیں گی. یہ 2 جنے جا رہے ہیں, یہ سیالکوٹ اور یہ گجر والا. چل لاش لوڈ کرو, پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچنے میں بالکل بے فکر ہو کے پیسے بھجوا کے ہم سے جانا خریدے جا سکتے ہیں. 100 دمبی کھڑی ہیں اس طرح کی ہمارے پاس. اچھا مواد ہوں, بس بند کر دیں یہ بکرے نا, وہ دوسری ڈگی پہ لوٹ جاتے ہیں. اور کیا کر زور لاچانا نکل گئی تھے ابھی دوسری لوگ. بس یہ جو دو بکرا یہ دوسری ڈگی میں لوڈ کر رہے ہیں. آپ کے بکرے کو یہ نشانی لگا دی, آپ نے یہ اپنا بکرا لے کے جانا ہے, اس کے ٹانگ کو شاپ پر بندھا ہوا ہے. لوڈ کرو نا ڈگی. اگر آپ دیکھ رہی ہو بس پیچھے آ جاؤ, نکل جاؤ جلدی سے نکلو, ہاتھ پر آؤ تو سائڈ ہو جاؤ. لو بھائی لوڈ کروا دیا ہے, پورے پاکستان کے آشار مال بیچ ہیں. یہ دیکھیں ابھی اڈے پہ ہیں بسوں والے پہ, ہمیں بالکل بے فکر ہو کے پیسے بھجوا کے نا ہم سے جہاں خریدا جا سکتا ہے. سجن دیارا گاڑی ہے 175 گجرانوالہ سیالکوٹ ڈس کا یہاں پہ جاتی رہتی ہے. جس بھائی کو بھی قربانی کے بکرے چاہیے نا, وہ یہ ہمارا ہے کارڈ, یہ ہمارا کارڈ ہے, اس نمبر پہ رابطہ کر کے نا ہم سے خرید سکتے ہیں. جس کو بھی چاہیے وہ ہمیں آرڈر دے کے ہم سے لے سکتا ہے بکرے قربانی کے. السلام علیکم. آج نا 15 تاریخ ہے اور ہفتے کا دن ہے, شام کے 7 بجے یہ 2 بکرے گجرات میں جا رہے ہیں. گجرات میں اگر ٹورو نا, دونوں کے دونوں یہ بکرے گجرات میں جا رہے ہیں, اسی گاڑی پہ بھی لوڈ کرواتے ہیں. ناتھ کوچ کی گاڑی ہے, بہت ہی بہترین اور زبردست بکرے, معاشرے سے بالکل مناسب قیمت والے ہیں دونوں کے دونوں بکرے. لوڈ کر دیو, ابھی لوڈ ہو رہے ہیں, ایک چھوڑ دیو, ایک رو لوڈ کرو. یہ گجرات جا رہے ہیں دونوں کے دونوں بکرے, ایک ہی بندہ آ کے لے جائے گا. یہ دونوں لوڈ ہو گئے ہیں, بس ڈگی بند کر رہے ہیں, بند کر ڈگی. اسی گاڑی پہ لوڈ ہو گئے ہیں, نات کچھ ہی گاڑی ہے. یہاں سے پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچتے ہیں. 237 گاڑی ہے, یہ دیکھیں آگے سے لکھا ہوا ہے گجرات, گجرانوالہ لاہور. پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچنے میں بالکل بے فکر ہو کے پیسے بھجوا کے نا ہم سے جانا خریدے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, پورے پاکستان کے ہر شہر مال بیچتے ہیں. اسی گاڑی پہ نات کچھ کی گاڑی پہ جا رہے ہیں 2 بکرے گجرات.